बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेलन न्यूज। मैं हूं सफदर अली और मैं हूं रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान का बरतरफ किए गए सरकारी मुलाजमीन को बहाल करने का हुक्म। अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया, ग्रेड 1 से 7 के मुलाजमीन को बहाल किया जाएगा। ग्रेड 8 से 17 तक के मुलाजमीन को FPSC टेस्ट लिया जाएगा। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन 3 माह में मुलाजमीन के टेस्ट का अमल मुकम्मल करेगा। अटॉर्नी जनरल का अदालत में बयान, कहा जो मुलाजमीन टेस्ट पास करेंगे उन्हें मुस्तकिल कर दिया जाएगा। टेस्ट क्लियर होने तक मुलाजमीन एडहॉक तसव्वुर होंगे। अदालत उस्मा की जानिब से केस का फैसला कल सुनाया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत तहम इजलास, मुल्की यमन व अमान पर तबादला ख्याल। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल से मुताल्लिक गुफ्तो शनीद। सानहा सियालकोट जैसे वाक़यात की रोकथाम के लिए अक़दामात पर भी गौर। इजलास में वफाकी वज़रा और अस्करी हुक्काम की शिरकत। OIC वज़ीर ख़ारिजा कौंसिल का इजलास 19 दिसंबर को होगा। एजेंडा मसले अफगानिस्तान होगा। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा अफगानिस्तान में कहत साली है, दुनिया ने तवज्जो ना दी तो सर्दी और भूख से बच्चे मर जाएंगे। संजीदगी का मुजाहिरा ना किया गया तो अफगानिस्तान में बहरान संगीन सूरत हाल इख्तियार कर सकता है। अफगानिस्तान में बारिशें ना होने से कहत की सूरत हाल है। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा दुनिया को अफगानिस्तान के मामलात में फौरी मुदाखलत करना होगी। छोटे कारोबार वालों के लिए खुशखबरी, हुकूमत का आसान फाइनेंस स्कीम का ऐलान। फवाद चौधरी के हमरा स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्रेन्योर पॉलिसी पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर सनत व पैदावार खुसरो बख्तियार का कहना था, नया कारोबार शुरू करने वालों को बिला जमानत कर्जे दिए जाएंगे। कारोबार में नुकसान का बोझ भी हुकूमत उठाएगी। SME पॉलिसी पंजाब और बलूचिस्तान में नाफिज हो चुकी, KP में भी इसका निफाज जल्द कर दिया जाएगा। ओगरा की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 8 से 10 रुपए फी लीटर कमी की तजवीज़। दूसरी तरफ ज़राए का कहना है कि लीवी टैक्स बढ़ाने की सूरत में 4 रुपए फी लीटर तक कमी हो सकती है। पेट्रोलियम डीलर्स के मार्जिन में इजाफे के बायस टैक्स दुगना करने की सूरत में कीमतें बरकरार रखी जा सकती हैं। शहबाज शरीफ खानदान के खिलाफ FIA के 100 गवाहों की फहरिस्त मंजर आम पर आ गई। स्क्रैप डीलर, कंस्ट्रक्शन कंपनीज, डेयरी फार्म और जनरल स्टोर वाले भी गवाही देंगे। कबाड़िया, हार्डवेयर, ड्राई फ्रूट, सैनिटरी स्टोर्स मालिकान भी गवाहों की लिस्ट में शामिल। FIA की दस्तावेजात के मुताबिक लिस्ट में शामिल गवाहान के शनाख्ती कार्ड मनी लॉन्ड्रिंग और अकाउंट खुलवाने के लिए इस्तेमाल किए गए। लंदन एक बार फिर सियासी मरकज बन गया। अयाज सादिक की नवाज शरीफ से अहम मुलाकात, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली को अहम जिम्मेदारियां सौंप दी गईं। जराये के मुताबिक नून लीग को लॉन्ग मार्च की तैयारियां शुरू करने की भी हिदायत कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट का यूनिवर्सिटी तलबा से मुतालिक बड़ा फैसला, मुल्क भर की निजी यूनिवर्सिटियों के गैर कानूनी कैंपस बंद करने का हुक्म। हायर एजुकेशन कमीशन को पास तलबा को मखसूस तरीके से डिग्रियां फराहम करने की हिदायत। गैर कानूनी कैंपसेस से डिग्रियां जारी न करने से मुतालिक केस की समाअत के दौरान अदालत ने रिमार्क्स दिए। मुल्क भर में HEC की यकसा पॉलिसियों पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। नौजवान नस्ल को आला तालीम की फराहमी पर कोई समझौता नहीं होगा। पंजाब दानिश स्कूल्स एंड सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंसी अथॉरिटी का इजलास, तलबा के मुफ्त यूनिफॉर्म के लिए फंड्स फराहम करने और असातिज़ा की तनख्वाहों में इजाफे की मंजूरी। उस्मान बुज़दार की इंतजामी ओहदों पर भर्तियों और इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू करने की भी इजाज़त। वज़ीर आला पंजाब का कहना था, एशिया का सबसे बड़ा बोर्डिंग इदारा पंजाब में होना एक एजाज़ है। पंजाब के 4 दानिश स्कूलों को मुकम्मल तौर पर सोलर तवानाई पर मुंतकिल कर दिया है। फुटपाथ, पब्लिक पार्क, सड़कों से तजावुजात के खिलाफ दरखास्त की समाअत। सिंध हाई कोर्ट ने डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। अदालत ने रिमार्क्स दिए, तजावुजात के खात्मे के लिए कोई इकदामात नहीं किए गए। डायरेक्टर की तजावुजात खात्मे से मुतालिक रिपोर्ट आंखों का धोखा है। समाअत 22 दिसंबर तक मुलतवी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने गवादर में जारी एहतजाज को मुल्क में नया बाब करार दे दिया। ट्विटर पर कहते हैं,
آئین پاکستان کے تحت دیے گئے بنیادی حقوق کے لیے گوادر میں عوام کی جدوجہد اہم موڑ ہے. حکومت سے کہتا ہوں کہ گوادر کے عوام کی آواز سنیں, ان کے مسائل کو فوری حل کیا جائے. بلوچستان میں ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے احتجاج کا سلسلہ جاری. صوبے بھر کے تمام سرکاری ہسپتالوں کی OPDs بند. ہسپتال آنے والے مریضوں کو مشکلات کا سامنا. ینگ ڈاکٹرز کا کہنا ہے حکومت ڈاکٹرز کو جان بوجھ کر دیوار سے لگا رہی ہے. مطالبات کی منظوری تک دھرنا جاری رہے گا. خانیوال میں PP 206 ضمنی الیکشن کل ہوگا. نون لیگ کے امیدوار رانا محمد سلیم, PTI کی نورین نشاط ڈاہا اور پیپلز پارٹی کے میر واسق سرجیس حیدر کے درمیان کانٹے کا مقابلہ. پولنگ سٹیشن کو سامان کی ترسیل کا سلسلہ جاری. سیکیورٹی پلان تشکیل. تقریباً 3000 اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے. امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے ایلیٹ فورس کی گاڑیاں گشت کریں گی. نون لیگ کے رکن صوبائی اسمبلی نشاط ڈاہا کی وفات کے باعث سیٹ خالی ہوئی تھی. سابق چیف جج گلگت بلتستان رانا شمیم کے بیٹے نے اپنی سیاسی جماعت شان پاکستان بنا لی. لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احمد حسن رانا نے کہا, شان پاکستان جماعت جلد ہی قومی سطح پر لانچ کی جائے گی. فی الوقت جماعت کی ویب سائٹ واٹس ایپ پر بنائی گئی ہے. رانا شمیم کے بیٹے کا مزید کہنا تھا, ملک کو اصل ریاست مدینہ بنائیں گے. ہماری انقلابی جماعت وہ تبدیلی لائے گی جو عمران خان, بے نظیر بھٹو اور نواز شریف لانے میں ناکام رہے. امریکی کرنسی کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ جاری. انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 12 پیسے اضافہ, 178 روپے کی سطح پر ٹریڈ کرنے لگا. دوسری جانب پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی مثبت رجحان, 717 پوائنٹس کا اضافہ. 100 انڈیکس 43,963 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کرنے لگا. ملک کے میدانی علاقوں میں موسم مزید سرد. بلائی علاقوں میں بارش اور برف باری کا سلسلہ شروع. لاہور میں پارہ 17 ڈگری, مری میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. کوئٹہ میں بھی درجہ حرارت -7 ڈگری سینٹی گریڈ رہا. سوات, معلم جبہ, چترال میں بھی پارہ نقطہ انجماد سے نیچے آ گیا. خیبر پختونخوا, کشمیر اور گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں میں بھی مطلع ابر آلود رہا. امریکہ کا افغانستان کے 10 ارب ڈالرز کے اثاثے فوری بحال کرنے سے صاف انکار. 9/11 حملے کے کیسز کا بہانہ بنا کر افغانستان کے منجمد اثاثے بحال کرنے سے انکار کیا گیا. وائٹ ہاؤس کی ترجمان جین ساکی کا کہنا ہے, 9/11 کے متاثرہ خاندانوں کی جانب سے دائر کیس کے فیصلے کے بعد ہی افغانستان کے اثاثوں کی بحالی کے حوالے سے فیصلہ کرے گی. بھارتی ریاست تامل ناڈو میں ہیلی کاپٹر حادثے میں زخمی ہونے والے کیپٹن ورن سنگھ بھی دم توڑ گئے. حادثے میں بھارتی چیف آف ڈیفنس جنرل بپن راوت ہلاک ہو گئے تھے. ہیلی کاپٹر میں بپن راوت سمیت 14 افراد سوار تھے, جن میں سے 13 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے تھے, جبکہ کیپٹن ورن سنگھ شدید زخمی ہو گئے تھے. ان کا جسم 80% سے زائد جل چکا تھا. آج صبح وہ اسپتال میں چل بسے. برازیل میں شدید بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی. 11 افراد ہلاک, 250 سے زائد زخمی ہو گئے. نشیبی علاقے زیراب, متعدد گھر تباہ, ہزاروں افراد محفوظ مقامات پر منتقل. متاثرہ علاقوں میں زمینی رابطے منقطع ہو گئے. قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم سے T20 رینکنگ میں پہلی پوزیشن چھن گئی. ٹیسٹ رینکنگ میں بھی تنزلی کا سامنا. ICC نے T20 پلیئرز رینکنگ جاری کر دی. T20 میں بابر اعظم کا 3را اور ٹیسٹ رینکنگ میں 9واں نمبر. وکٹ کیپر محمد رضوان T20 میں 4تھے نمبر پر براجمان. برج چیمپئن شپ میں پاکستان نے بھارت کو شکست دے دی. سینئرز برج ٹیم نے بھارت کو 45 کے مقابلے میں 88 پوائنٹ سے شکست دے کر گولڈ میڈل جیت لیا. آن لائن برج چیمپئن شپ کا انعقاد جم خانہ کلب لاہور میں کیا گیا. بنگلہ دیش, ہندوستان, اردن, فلسطین, پاکستان, سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے چیمپئن شپ میں شرکت کی. سینئرز ٹیم اب برمودا باؤل ایونٹ میں پاکستان کی نمائندگی کرے گی. چیمپئن شپ اٹلی میں مارچ-اپریل 2022 میں منعقد ہوگی.
اور وزیر اعظم عمران خان دنیا میں سب سے زیادہ سراہے جانے والے مردوں میں 17ویں نمبر پر براجمان۔ برطانوی مارکیٹ ریسرچ کمپنی نے یوگوف انٹرنیشنل سروے کے نتائج جاری کر دیے۔ سابق امریکی صدر اوباما کا پہلا، بل گیٹس کا دوسرا اور چینی صدر شی جن پنگ کا تیسرا نمبر۔ سب سے زیادہ سراہے جانے والی خواتین میں سابق امریکی خاتون اول مشال اوباما سر فہرست، جبکہ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کا 9واں نمبر ہے۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے ہائر ایجوکیشن کمیشن کو ملک بھر کی پرائیویٹ یونیورسٹیز کے قائم غیر قانونی کیمپس بند کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ HEC غیر قانونی کیمپس سے پاس آؤٹ طلبہ کی ڈگریوں کی توثیق کرے اور غیر قانونی کیمپس سے پاس طلبہ کو مخصوص طریقے سے ڈگریاں جاری کرے۔ ملک بھر میں HEC کی یکساں پالیسیوں پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ سپریم کورٹ کا حکم میں کہنا تھا کہ نوجوان نسل کو اعلیٰ تعلیم کی فراہمی پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ وفاق صوبائی حکومتیں HEC کے معیار کو برقرار رکھنے کے لیے تعاون کریں۔ عدالت کا کہنا تھا کہ یونیورسٹیوں کو اپنی حدود سے باہر کیمپس قائم کرنے کی اجازت نہیں۔ HEC نے متعدد بار غیر قانونی کیمپس کے قیام پر الرٹ جاری کیے۔ وفاق اور صوبائی حکومتوں نے HEC کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ اسلامی ممالک کی تنظیم کے وزرائے خارجہ کے اجلاس کا ایجنڈا مسئلہ افغانستان ہوگا۔ افغانستان میں قحط سالی ہے، دنیا نے توجہ نہ دی تو سردی اور بھوک سے بچے مر جائیں گے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ OIC وزرائے خارجہ کونسل کا اجلاس 19 دسمبر کو ہوگا، جس میں افغانستان کی صورتحال پر گفتگو کی جائے گی۔ سنجیدگی کا مظاہرہ نہ کیا گیا تو افغانستان میں بحران سنگین صورتحال اختیار کر سکتا ہے۔ افغانستان کا معاشی انہدام واضح دکھائی دے رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ افغانستان میں بارشیں نہیں ہوئیں، قحط کی صورتحال ہے، خطہ سردی کی لپیٹ میں ہے، خدشہ ہے بچے بھوک سے مر جائیں گے۔ پاکستان کے موقف پر توجہ نہیں دی گئی، مگر حقائق نے اسے درست ثابت کر دیا۔ پاکستان کہتا آ رہا ہے کہ افغانستان کا سیاسی حل تلاش کریں۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ دنیا کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ افغانستان میں حالات بگڑ رہے ہیں، دنیا کو افغانستان کے معاملات میں فوری مداخلت کرنا ہوگی۔ زیر تربیت ASPs پولیس کے ایک وفد نے کراچی میں قائم اسپیشل سیکیورٹی یونٹ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ تفصیلات کراچی بیورو کی اس رپورٹ میں۔ 48ویں اسپیشلائز ٹریننگ پروگرام کے زیر تربیت ASP نے اسپیشل سیکیورٹی یونٹ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ کمانڈنٹ SSU ذیشان شفیق نے وفد کو یونٹ کے مختلف شعبوں کی کارکردگی سے آگاہ کیا اور ملک کی پہلی اسپیشل ویپن اینڈ ٹیکٹکس ٹیم اور کمانڈوز کو دی گئی جدید پیشہ ورانہ تربیت کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ DIG سیکیورٹی اینڈ ایمرجنسی سروسز ڈویژن مقصود احمد نے ASPs کا استقبال کیا اور ان سے ملاقات کی۔ زیر تربیت ASPs نے اس دوران SSU کے مختلف شعبوں کا دورہ کر کے ادارے کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ وفد نے SSU کے انتظامی امور، مینجمنٹ اور دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں میں پیشہ ورانہ معیار کی تعریف کی۔ DIG سیکیورٹی اینڈ ایمرجنسی سروسز ڈویژن مقصود احمد نے ASPs کو پولیس کے جدید ترین ادارے اسپیشل سیکیورٹی یونٹ کے قیام کے لیے کی گئی کاوشوں کے بارے میں بتایا اور کہا کہ افسران دلچسپی، لگن اور ترقی یافتہ ممالک میں اپنائی جانے والی حکمت عملیوں کی تحقیق اور مطالعے سے اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ زیر تربیت SSPs بھی آنے والی نسل کے لیے مشعل راہ بنے۔ DIG مقصود میمن نے افسران کی صلاحیتوں کو بہتر انداز میں استوار کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ DIG سیکیورٹی نے زیر تربیت ASPs کی مستقبل کی کاوشوں کے لیے نئی خواہشات کا اظہار کیا اور نصیحت کی کہ وہ آنے والی نسل کے لیے مشعل راہ بنے۔ اس موقع پر DIG سیکیورٹی اور وفد نے سووینیر کا تبادلہ بھی کیا۔ DG رینجر سندھ میجر جنرل افتخار حسن چودھری نے IBA کراچی کا تفصیلی دورہ کیا۔ تفصیلات جانیے اس رپورٹ میں۔ DG رینجر سندھ میجر جنرل افتخار حسن چودھری نے انسٹیٹیوٹ آف بزنس مینجمنٹ کراچی کا دورہ کیا۔ اس موقع پر یونیورسٹی کے چانسلر محمد بشیر جام محمد، صدر سید طالب کریم اور انتظامیہ نے DG رینجر سندھ کا استقبال کیا۔ DG رینجر سندھ نے اپنے خطاب میں کہا کہ ملک کی ترقی کا دار و مدار ثقافتی، معاشی اور معاشرتی رویوں کے فروغ پر ہے اور ہمیں اپنے رویوں اور سوچ کو مثبت سمت میں رکھنا چاہیے۔
DG रेंजर सिंध मेजर जनरल इफ्तिखार हसन चौधरी ने मजीद कहा कि तालीमी इदारों में मंशियात के सदेबाब के लिए हम मुस्तकिल तौर पर कोशा हैं ताकि तालीमी इदारों को मंशियात के जहर से महफूज बनाया जा सके। DG रेंजर्स का कहना था कि कराची में कायम होने वाले अमन में कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ साथ कराची के अवाम का ताउन कलीदी हैसियत रखता है, क्योंकि अवाम के ताउन के बगैर कोई मिशन पूरा नहीं हो सकता। इस मौके पर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, इंतज़ामिया और तलबा ने क़याम अमन में रेंजर्स की कोशिशों को सराहते हुए रेंजर्स को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। सर्द मौसम में खुश्क मेवाजात की मांग बढ़ जाती है। खुश्क मेवाजात जो पहले ही अवाम की कुव्वत खरीद से बाहर थे, आज की महंगाई में तो इनका हुसूल इंतहाई मुश्किल हो गया है। ज़हरा तूसी की रिपोर्ट देखिए। सर्दियों की सौगात हुई लोगों की पहुंच से दूर। महंगाई से लोग हो गए हैं परेशान। जहां पर खाने पीने की चीज़ें लोगों की पहुंच से बाहर हैं, वहीं पर खुश्क मेवाजात की कीमतें भी आसमानों से बातें कर रही हैं। जहां पहले लोग जो अशिया 1 किलो लेकर जाते थे, अब लोग आधा किलो पर आ गए हैं, क्योंकि सर्दियों की सौगात इनकी पहुंच से बाहर है। कुछ लोगों का तो कहना था कि हम देख सकते हैं पर खा नहीं सकते। कोई चीज़ अब खाई नहीं जाती, बस देखें बस दूर से। वो बंदा क्या कर सकता है, गवर्नमेंट ऐसी है, क्या बंदा करे, मजबूरी है। बच्चों के लिए थोड़ा बहुत लेना पड़ता है, जो किलो लेते थे अब पाव में गुजारा कर रहे हैं। गरीबों के लिए तो कुछ नहीं है ना, इतनी महंगाई किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया जा रहा। पिछली दफ़ा ये मैं आई थी तो 450 थे, आज 700 रुपये अखरोट मिल रहा है। बादाम जो है वो 2000 मिल रहा है। ये कोई बात तो नहीं है ना। हर चीज़ सब्ज़ी से लेके ड्राई फ्रूट, कौन सी चीज़ है जो सस्ती है? कुछ सस्ता नहीं है। बहुत ज़्यादा महंगाई है, आम बंदे की तो ये पहुंच से भी बाहर है। और बच्चे हैं, खाना पसंद करते हैं, उनके लिए लेना पड़ता है, जैसे भी लें उनको तो फिर देना ही है। लेकिन दुकानदारों का कहना था कि हमारा कारोबार महंगाई की वजह से चलना बंद हो गया है। कीमत डबल हो गई है। पहले कीमत थी कम थी तो कस्टमर ज़्यादा था। एक चीज़ की एटम जो थी वो पहले सस्ती थी, अब हर चीज़ बढ़ चुकी है। दुकानदारी में वो चीज़ नहीं है, कस्टमर के जेब में पैसे ही नहीं है। जो बाहर से माल आ रहे हैं ना, वो काजू पिस्ता वगैरह जो इम्पोर्ट हो रहा है, वो सारा डॉलर की वजह से महंगा हुआ है। कुछ उसके अलावा जो है बाहर के मुल्कों की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे बहुत महंगाई, ऊपर से आवाम की कुव्वत खरीद जो जवाब दे गई है, उसमें हमारी सेलें बहुत डाउन है। हुकूमत को चाहिए कि आम आवाम का भी सोचें और महंगाई के बढ़ते हुए सुनामी को कंट्रोल करें। ड्राई फ्रूट की बढ़ती हुई कीमतें आम आदमी की पहुंच से दूर। लोगों का कहना है कि हम अब ड्राई फ्रूट को देख सकते हैं, खरीद नहीं सकते। कैमरामैन मोहम्मद इखलाक के साथ ज़हरा तूसी, टैलेंट न्यूज़, लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज़।